बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। मैं वक़ास अज़ीज़, पूरी कौम को एक मरतबा फिर जीत की ढेर मुबारकबाद। और अब तो मामला ये बन गया है कि इंडियन लोकसभा में यानी इंडियन पार्लियामेंट में भी मोदी को मुँह की खानी पड़ रही है। जहाँ ये मामला है, आपने ये मंज़र देखा इंडियन पार्लियामेंट का, वहाँ पे मैं पाकिस्तान के एक काबिल फ़ख्र सपूत एक शख्स जिसे मैं वन मैन आर्मी कहता था और उन्होंने वन मैन आर्मी होने का सबूत दिया। पाकिस्तान की जंग जहां हमारी फ़ौजें बॉर्डर्स पे, हमारी फ़ज़ाइया फ़ज़ा में, हमारी बहरिया जो है वो समंदर में खुले पानियों में लड़ रही थी, वहाँ ये फ़र्द वाहिद था जिसने पाकिस्तान की जंग, ये फ़र्द वाहिद है, वन मैन आर्मी है जिसने पाकिस्तान की जंग हर सफारती महाज पर लड़ी। पहलगाम फॉल्स अटैक को कैसे बेनकाब किया, मोदी को दिन में तारे दिखाए। गोदी मीडिया, जिसे इंडियंस खुद गोदी मीडिया कहते हैं, उस मीडिया की हर चाल को जो है ऐसे जिस तरह फ़ज़ा में तिनके बिखरते हैं, न सिर्फ बखेरा बल्कि दुनिया के सामने रखा कि ये है ये इंडियन मीडिया और ये है हक़ाइक़ और ये झूठ और सच है। और उस शख्सियत का नाम है, उस नज़रिए का नाम है जनाब अता तारड़। अता तारड़ साहब के हवाले से एक मुझे फैज़ साहब का शेर याद आ रहा है इस वक्त के, जो रुके तो कोहे गरां थे हम, जो चले तो जान से गुजर गए, रहे यार हमने कदम कदम तुझे यादगार बना दिया। इस कौम में जहां बहुत से हीरोज़ सामने आए हैं, गाजी सामने आए हैं, वहीं मैं समझता हूं कि सफारती जंग में मीडिया के महाज पर हमारे गाजी वफाकी वज़ीर जनाब अता तारड़ हैं और इन्हें अब गाजी अता तारड़ कहा जाए, क्योंकि इंटरनेशनल मीडिया हो, चाहे अल जज़ीरा हो, चाहे दूसरे इंटरनेशनल फोरम्स हों, चाहे वो सफारती महाज हो, वहाँ पे पल पल की जो सच्चाई है, खबर नहीं, पल पल की जो सच्चाई है वो इस मर्द आहन ने, मर्द मुजाहिद ने जिस तरह पेश की है, उस पर इन्हें जितना खराज तहसीन पेश किया जाए, जितने अक़ीदत के फूल निशावर किए जाएं, वो कम है। जहाँ ये बात सामने आती है वहाँ पे मुझे ये कहने दीजिए कि इंडियन अटैक से 24 से 36 घंटे पहले रात गए यही अता तारड़ थे, यही वो ब्रेन था, यही वो दिमाग था, यही वो पाकिस्तान का मुस्बत चेहरा था, यही वो सब्ज़ हिलाली परचम थामे हुए मुजाहिद था जिसने पाकिस्तानी अवाम को और इंटरनेशनल मीडिया को खबरदार कर दिया था कि भारत अपनी शातराना और जो उसकी मक्काराना अय्याराना जो चालें हैं उनसे बाज नहीं आ रहा, और पहलगाम में पहले लोगों को खुद मार के अब एक मरतबा फिर पाकिस्तान में हमले की तैयारी कर रहा है। और फिर वही हुआ, रात की तारीकी में अय्यार बुज़दिल और मक्कार दुश्मन ने भावलपुर साइड से हम पर हमला किया और उसके साथ साथ हमने देखा मुरीद के पर अटैक हुआ, और फिर उसको लेकर जो प्रोपेगेंडा और वावेला बनाने की कोशिश की, उसको चंद सानियों में जनाब अता तारड़ साहब ने और उनकी पूरी टीम ने पूरी दुनिया के सामने रखा। जहां अता तारड़ साहब इस मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं, वहीं उनकी पूरी टीम को भी मैं सल्यूट पेश करता हूं, सलाम पेश करता हूं। जो वफाकी वजारत इत्तलात के जो उस वक्त कंट्रोल रूम था, एमरजेंसी जंगी कंट्रोल रूम था, उसको न सिर्फ उन्होंने बावकार अंदाज से संभाला हुआ था, बल्कि हमारे फाइटर जेट F-16 हो गए, थंडर हो गया, वो अगर लड़ रहे थे तो यहाँ पे हमारे ये वो फेसिस थे जो इंफॉर्मेशन की जंग में बिल्कुल दुरुस्त निशाने लगा रहे थे, ताक ताक कर निशाने लगा रहे थे और गोदी मीडिया के हर मोर्चे को तबाह कर रहे थे। ना सिर्फ तबाह कर रहे थे बल्कि दुनिया को बता रहे थे कि इंफॉर्मेशन वॉरफेयर ये होती है। आप जितनी 5G वॉर ले आएं, आप जितनी 5th जनरेशन वॉर ले आएं, हक और सच की फतह होती है। हमने देखा कि अता तारड़ वो शख्सियत हैं, वो नज़रिया हैं जिन्होंने पाक फौज और अवाम के दरमियान जो भारत ने बहुत मेहनत से एक बयानिया बनाया था और दूरी बनाने की कोशिश कर रहा था, उसको सिर्फ एक जुमले में ख़त्म कर दिया। और वो जुमला यही था जो मैंने सुना, मेरे इन गुनाहगार कानों ने सुना और मैंने देखा, और फिर मुझे यकीन आया कि आज भी गाजी और मुजाहिद मौजूद है। वो जुमला इंटरनेशनल मीडिया पे भी नशर हुआ, हमने अपने यहाँ पे भी देखा, और वो ये था कि पाकिस्तानी कौम अपनी पाक फौज से बेइंतहा प्यार करती है और उन पर इन्हिसार करती है, और
ہماری قوم پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ یقیناً عطا تارڑ کے اس جملے نے پوری قوم میں ایک نیا جوش، ایک نیا ولولہ، ایک نئی روح پھونکی، اور پھر یہ ثابت ہوا کہ جنگیں جو ہیں وہ حوصلوں سے اور رہنماؤں سے لڑی جاتی ہیں۔ پاکستانی قوم خوش نصیب ہے کہ اس کے پاس میاں نواز شریف صاحب، میاں شہباز شریف صاحب، مریم نواز صاحبہ اور پھر عطا تارڑ صاحب جیسے زیرک اور دانشمند جو ہے وہ لیڈران موجود ہیں۔ یقیناً مجھے سابق صدر پاکستان جناب رفیق تارڑ جنت نشین، جنت مکانی کی روح اور ان کی پوری شباہت، ان کی پوری شخصیت عطا تارڑ صاحب میں نظر آئی، اور انہوں نے اپنے بزرگوں کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے، اپنے خاندان کی روایات کی پاسداری کرتے ہوئے ایک مرتبہ پھر سبز ہلالی پرچم کو سر بلند کیا ہے، جس کے لیے انہیں جتنی مبارکباد پیش کی جائے وہ کم ہے۔ اب آتے ہیں دوسرے منظرنامے کی جانب۔ آج دوسرا دن ہے، بھارت میں صف ماتم بچھی ہوئی ہے، اور اس صف ماتم بچھنے کی وجہ بھی عطا تارڑ دکھائی دیتے ہیں۔ انہوں نے انٹرنیشنل میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے یہ بتایا، نیشنل میڈیا پہ، اپنے ٹویٹس پہ، ڈیجیٹل میڈیا پہ یہ بات کلیئر کی کہ پاکستان نے جنگ بندی کی درخواست نہیں کی، یہ درخواست بھارت کی جانب سے ہوئی ہے، ہندوستان کی جانب سے ہوئی ہے۔ ہندوستان جو اس وقت ایک جعلی بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہا ہے کہ یہ پہل پاکستان کی جانب سے ہوئی ہے، پاکستان نے درخواست کی ہے، اس کو چند ثانیوں میں جناب عطا تارڑ صاحب نے بالکل ختم کر دیا، اور ان کا ایک اور جھوٹا پراپوگنڈا بے نقاب ہوا۔ اب آتے ہیں ہمارے پی ٹی آئی کے ناقابل اندیش ان ہینڈلرز کی جانب، ان ووٹرز کی جانب جو مسلسل سوال کیے جا رہے ہیں، مسلسل جو ہے وہ شٹس کیے جا رہے ہیں، مسلسل اپنی جہالت سامنے لا رہے ہیں، مسلسل دروغ گوئی کیے جا رہے ہیں۔ حضور والا جن جن سوالات کے آپ نے آغاز میں پیش بندی کی اور آپ نے بولنا شروع کیا رافیل کہاں گرے ہیں، تو آپ کو رافیل کے جتنے بھی ڈھانچے تھے وہ ہم نے نہیں، انٹرنیشنل میڈیا نے دکھائے، انڈین میڈیا نے دکھائے۔ پھر آپ نے کہا جی کہ کہاں پہ ان کے دیگر ومان گرائے گئے، دیگر جو ان کے ومان گرائے گئے وہ بھی ان کے میڈیا نے خود دکھا دیے آپ کو، آپ کے منہ پہ ایک اور جوتا پڑا۔ پھر آپ نے کہاں 70 کے 77 جو ہے وہ ڈرونز گرائے گئے ہیں، اس کی تصدیق انڈین میڈیا نے خود کر دی۔ پھر اس کے بعد آپ نے کہا جی کہ کہاں چوکیوں پہ پاکستان نے قبضہ کیا، پورا انڈین میڈیا چیخ رہا ہے کہ ہماری چوکیوں پہ قبضہ ہو گیا ہے۔ پھر اس کے بعد ہندوستان نے کہا کہ پاکستان نے خلاف ورزی کی، تو یہی عطا تارڑ ہیں، یہی ببر شیر ہیں، یہی مرد مجاہد ہیں جنہوں نے کہا کہ پاکستان خلاف ورزی نہیں کر رہا، پاکستان پاسداری کر رہا ہے، پاکستان نے کبھی پہل نہیں کی، اور اب بھی پاکستان نے اپنا دفاع کیا ہے، اٹیک نہیں کیا، اور دفاع کرنے کا حق ہر فرد فاحد، ہر قوم، ہر ملک رکھتا ہے۔ اور یقیناً انہی سوالوں سے، ان کے درست جو حقائق پیش کرتے ہیں عطا تارڑ صاحب، اس وقت مودی کو اور اس کے میڈیا کو سانپ سونگا ہوا ہے، ان کو شدید غصہ ہے عطا تارڑ صاحب پہ کہ بھائی کیوں یہ شخص ہمارے حقائق سامنے لا رہا ہے، کیوں یہ ہمارا سچ سامنے لا رہا ہے۔ اور ان کے ساتھ ساتھ پھر میرے جو پی ٹی آئی کے دوست ہیں ان سے گزارش ہے کہ اس وقت بات سبز ہلالی پرچم کی ہے، اس وقت بات پاک سرزمین کی ہے۔ دیکھیں کتنی مماثلت ہے، 9 مئی کو آپ نے وہ کیا، اور پھر 6 سے 7 مئی کو انڈیا شروع ہوتا ہے، اور 10 مئی کو پھر ہم جواب دیتے ہیں۔ آپ کے 9 مئی کا جو بیانیہ ہے وہ بھارت نے مئی میں اڈاپٹ کیا، کیسی حیرت انگیز مماثلت ہے۔ مجھے یہ کہنے دیجئے کہ اب بھی آپ کی صفوں میں پی ٹی آئی کے دوستوں وہ لوگ موجود ہیں جو انڈین سپورٹڈ ہیں، اس کی سب سے بڑی مثال وہ لانتی عادل راجہ ہے۔ خیر آگے چل کر آئندہ ولاگز میں بھی میں بات کروں گا۔ عطا تارڑ صاحب ڈٹے رہیے، آپ پورے پاکستان کا فیس ہیں، آپ ہماری شان ہیں، اور آپ سبز ہلالی پرچم کے وہ مجاہد ہیں جو کبھی بھی اپنے ملک کی، اپنی قوم کی سالمیت پر کوئی حرف، کوئی آنچ آنا گوارا نہیں کرتا۔ آپ کی شب خیزیاں اس بات کی گواہ ہیں کہ جب پوری قوم سو رہی تھی اس وقت آپ پاک افواج کے شانہ بشانہ کھڑے تھے، اور انہوں نے اگر ایک محاذ سنبھالا تھا تو آپ نے وہ محاذ سنبھالا جس پر بھارتی چھائے ہوئے تھے، اور آپ نے ان کی سفارتکاری کو، ان کے جعلی بیانیے کو بالکل سبوتاج کیا، نیست و نابود کیا، بالکل ویسے ہی جیسے ہم نے ان کے گجرات ایئر بیس کو تباہ کیا اور دیگر ایئر بیسز کو ہم نے خاک میں ملایا۔ مودی کا غرور جہاں ہماری پاک افواج نے خاک میں ملایا ہے، وہیں عطا تارڑ صاحب اور ان کی پوری ٹیم نے بھی کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ اس ویڈیو لنک کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔